अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे जहाँ भी होंगे। नाज़रीन, आज फिर वही हुआ जो पाकिस्तान में हमेशा होता है कि सहाफ़ियों की ज़बान बंदी कराने के लिए, डराने धमकाने के लिए और मुख्तलिफ तरीके आजमाए जाते हैं। कभी नोटिस जारी किए जाते हैं, कभी बिना बताए गिरफ्तार किया जाता है, कभी हरासा किया जाता है, कभी चैनलों से नौकरियों से फारिग कराया जाता है। मालिकान के साथ ताल्लुकात होते हैं, उनके मालिकान भी उनके इशारे पर नाचते हैं और किसी को नौकरी से रखना या नौकरी से निकालना मालिकान के बस से भी बाहर होता है। वो कहीं और से ही तय होता है कि किसको नौकरी देनी है, किसको नहीं नौकरी देनी, किसको प्राइम टाइम का शो देना है, किसको प्राइम टाइम का शो नहीं देना, किसका बीपर लेना है, किसका बीपर नहीं लेना। ये वो तमाम चीजें हैं जो कहीं और से कंट्रोल हो रही होती हैं, कहीं और से तय हो रही होती हैं। चैनल मालिकान की क्या हिम्मत के किसी को बिठा ले या अपनी मर्जी का टाइम उसको दे दे या अपनी मर्जी के बंदे का बीपर ले ले। तो आज भी जो है काजी फाइज ईसा पर जो है अदलिया के खिलाफ जो है तहरीक चलाने पर जो है अदलिया के फैसलों पर तनकीद करने के खिलाफ जो है तकरीबन मैं कहूँगी सारे सहाफ़ियों को नोटिस जारी हो गए, जिनमें 47 के नाम सामने आए हैं, जिनमें इकरारुल हसन है, पारे जहां ज़ेब है, समर अब्बास है, सिद्दीक जान है, मलिहा हाशमी है और पता नहीं कितने नाम है, जिब्रान नासिर है, असतूर है, मतीउल्लाह जान है। इनके वो तमाम सहाफ़ी, साकिब बशीर हैं, सुहेल रशीद हैं, वो तमाम सहाफ़ी जिन्होंने कहीं ना कहीं अदलिया के फैसलों को पसंद नहीं किया, अदलिया के फैसलों पर तनकीद किया। आज उन तमाम सहाफ़ियों को नोटिस जारी कर दिए गए हैं। 31 जनवरी को जो है साइबर क्राइम ने वहां पर उनको तलब कर लिया है, बुलाया गया है और बताया गया है कि आपके ट्वीट जो है मतनाज़े थे, एक इश्तियाल अंगेजी थी मुआशरे में, इस तरह की चीजें क्रिएट करने की आपकी तरफ से कोशिश की गई, तो इसलिए आपको नोटिस जारी किए जाते हैं और तलब किया जाता है साइबर क्राइम 31 जनवरी को। चलो ये एक नेक शगुन है कि अभी जो है किसी को उस तरह से हरासा नहीं किया, गिरफ्तार नहीं किया और डायरेक्ट जो है ये नहीं बताने आए कि आपको तो आपकी गिरफ्तारी मतलूब है, नोटिस देके कहीं ना कहीं तलब किया है। तो ये किसी भी दौर में हो अच्छी बात नहीं है, चाहे वो तहरीक इंसाफ के दौर में होता रहा हो, चाहे वो नून लीग के दौर में होता रहा हो, चाहे वो पीडीएम के दौर में हो। यानी कि अब निगरान हुकूमत को भी ये सेहरा जाता है कि निगरान हुकूमत के दौर में तो सबसे ज्यादा रिकॉर्ड सहाफियों को हरासा किया जाता रहा, सहाफियों की जबान बंदी की जाती रही और अपनी मनपसंद की बातें निकलवाने के लिए। और जो सहाफी इस वक्त जो पाकिस्तान में हो रहा है, जो पाकिस्तान में इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जी हो रही है, ये जो अदलिया फैसले दे रही है और अदलिया किस बात पर सो मोटो लेती है वो हमें भी पता है। आजकल अदलिया किस किस को जो है रिलीफ देने पर लगी हुई है। तो अगर इन बातों को पसंद नहीं किया जाता, सहाफी तनकीद करते हैं तो वो ना तो सहाफी के जिम्मे में आता है। आजकल कहा जाता है कि ये तो पीटीआई को चाहने वाला है, ये पीटीआई को सपोर्ट करने वाला है। ये तमाम बातें जो है आजकल एक आम बन चुकी हैं कि कोई भी सहाफी अगर तनकीद करता है किसी भी पॉलिसी पर, निगरान हुकूमत पर करे, अदलिया पर करे या किसी और इदारे पर करे, तो कहा जाता है तहरीक इंसाफ की जबान बोल रहे हैं, तहरीक इंसाफ ने जो है इन सबको खराब कर दिया। चले 1 2 मान लिया, 3 मान लिया, 4 मान लिया, 5 मान लिया, आपने 47 सहाफियों को नोटिस जारी किए हैं, तो एक राय 47 सहाफियों की राय कैसे गलत हो सकती है? और आप किस तरह ठीक हो सकते हैं कि जो 47 सहाफी या और हर पाकिस्तानी, आप सहाफी हैं, सहाफियों का चले एक सामने पॉइंट ऑफ व्यू आ जाता है, उनकी ट्वीट्स आ जाती हैं, उनका सोशल मीडिया सामने आ जाता है। लेकिन अगर आप पब्लिक में, मैं रिपोर्टर हूं और पब्लिक में जाना होता है, पब्लिक भी ये बात सरेआम कह रही है कि अदलिया इस वक्त क्या कह रही है, फैसले क्या कर रही है और आवाम इस वक्त क्या चाहती है, उन पर क्या मुसल्लत किए जाने की कोशिश की जा रही है। और अगर इसी बात की तर्जुमानी करते हुए अगर सहाफी कोई तनकीद कर देते हैं, सहाफी कोई लाइन लिख देते हैं, तो फिर आपको इतना मसला नहीं होना चाहिए, क्योंकि आप एक ऐसी सीट पर बैठे हैं जहां पर आपसे सवाल भी होगा, आपसे जवाब भी मांगा जाएगा, क्योंकि आप 22 करोड़ आवाम के फैसले करते हैं, मुनसिफ हैं। और जब कोई पब्लिक सीट होती है आप पर तो बाकायदा आप पर तनकीद भी होती है, आपके अच्छे फैसलों को सराहा भी जाता है और आपके बुरे फैसलों पर तनकीद भी होती है। कहते हैं जितनी बड़ी सीट होती है उस पर बैठने के लिए उतना बड़ा ज़र्फ चाहिए होता है, लेकिन शायद हमारे जितने भी बड़ी सीट पर इस वक्त लोग बैठे हैं उनका इतना ज़र्फ नहीं है कि वो किसी बात को बर्दाश्त कर सकें, किसी बात को जो है जस्टिफाई कर सकें। सीधा उनके पास सिर्फ एक ही हल है कि जबान बंदी कराई जाए। ये तो आप मुल्क की बात करें, किसी घर में भी अगर घर का कोई बड़ा गलत फैसले करता है तो यकीनन तमाम छोटे उस पर कहीं ना कहीं तनकीद कर रहे होते हैं कि आपने ये बात ठीक नहीं की। बाज़ दफ़ा बड़े कोई बात गलत कह भी
درجے تک چھوٹے اس کی تصدیق کرتے ہیں. یہ نہیں ہوتا کہ آپ بچوں کی بات نہیں سنتے, چھوٹوں کی بات نہیں سنتے, بلکہ ان کو ہمیشہ یہ کہا جاتا ہے آپ تو غلط کہہ رہے ہیں, جو میں کر رہا ہوں یا جو میں نے فیصلے لیے اس گھر کے لیے وہ ٹھیک ہے. تو پاکستان بھی ہمارا گھر ہے جہاں پر فیصلے غلط ہوں گے, جہاں پر لگے گا کہ چیزیں جہاں پاکستان کی عوام کے مزاج کے مطابق نہیں ہو رہی, پاکستان کی عوام کے جذبات کی ترجمانی نہیں ہو رہی, تو وہاں پر تمام صحافی بھی بولیں گے, عوام بھی بولے گی. تو کس کس کو نوٹسز جاری کیے جائیں گے؟ صحافیوں کو تو کر دیے, لیکن ہر گلی ہر کوچے میں ایک ہی بات ہے کہ اس وقت پاکستان میں عدل کا مذاق اڑایا جا رہا ہے, انصاف کا مذاق اڑایا جا رہا ہے کہ ان لوگوں کے لیے عدالتیں 24 گھنٹے مہیا ہے جن لوگوں کو کبھی چور کہہ کر یہاں سے نکالا گیا تھا اور آج دوبارہ انہی کو ریلیف دینے کے لیے تمام عدالتیں ایک ہوئی ہیں. ابھی مجھے پتا ہے کہ میرے اس کے ویڈیو کے نیچے بھی بہت سارے لوگ یہ کمنٹ کریں گے کہ آپ بھی تحریک انصاف کو ریپرزینٹ کر رہی ہیں, تحریک انصاف کی زبان بول رہی ہیں. بات تحریک انصاف کی میں نے پہلے ہی کہا ہے کہ تحریک انصاف کے دور میں ہو, نون لیگ کے دور میں ہو, پیپلز پارٹی کے دور میں ہو, کسی بھی حکومت کے دور میں صحافیوں کی زبان بندی پر خاموشی نہیں ہونی چاہیے, کہ آواز اٹھانی چاہیے. بہت سارے صحافی ہمارے اس بات پر ڈس ایگری کریں گے کہ ہمارے ہاں ایک کلچر ہے کہ جب نون لیگ کے دور میں صحافیوں پر زبان بندی ہوتی, جو تحریک انصاف کو کوئی تھوڑی بہت فیور دیتے تھے, تحریک انصاف کی پالیسیوں سے اتفاق کرتے تھے, وہ خوش ہوتے تھے, آج وہ خوش ہو رہے ہیں. تو یقین کیجیے صحافیوں میں ہمارے میں اپنے میں دڑا بندی ہے. جب تک یہ ختم نہیں ہوگی, جب تک کسی کے دور میں بھی صحافیوں پر زبان بندی پر ایک ہو کر آواز نہیں اٹھائی جائے گی, سلسلہ یہی چلتا رہے گا, یہ سلسلہ رکے گا نہیں. چاہے وہ قاضی فائز عیسیٰ کا دور ہو, چاہے وہ عمر عطا بندیال کا دور ہو, یا کسی کی بھی حکومت ہو, نگراں حکومت ہو, نون لیگ کی حکومت ہو, تو یہ سلسلہ رکے گا نہیں. اس لیے تمام صحافیوں کو ایک صف پر کھڑا ہونا چاہیے اس معاملے پر کہ صحافیوں کی زبان بندی نہیں کی جا سکتی. صحافیوں کا ایک جو رائے دینے کا اختیار ہے وہ پاکستان کا آئین بھی دیتا ہے, پاکستان کی جمہوریت بھی دیتی ہے. اور صحافی اگر تنقید نہیں کرے گا, صحافی اگر فیصلے صحیح نہیں بتائے گا, تو پھر کون عوام کو بتائے گا؟ آپ نے 47 صحافیوں کو نوٹس جاری کر دیے, پھر بس وہی صحافی رہ گئے ہیں جو صرف آپ کی خبر فارورڈ کی ہوئی ٹویٹ کرتے ہیں, اپنے پروگرام میں بیٹھ کر بتاتے ہیں. بس ان صحافیوں کو نوٹس نہیں بھیجے کیونکہ وہ آپ کے فیصلوں کی تائید کرتے ہیں. پھر یہی بات ہوئی کہ میٹھا میٹھا ہپ ہپ اور کڑوا کڑوا تھو تھو, تو ایسا نہیں ہونا چاہیے. اگر آپ تعریف ہضم کرنے کا حوصلہ رکھتے ہیں تو تنقید ہضم کرنے کا بھی حوصلہ آپ میں ہونا چاہیے, کیونکہ میں نے پہلے بھی کہا جتنی بڑی آپ سیٹ پر بیٹھے ہوتے ہیں لوگوں کی اتنی ہی نظریں آپ پر ہوتی ہیں. تو 22 کروڑ عوام کی نظریں آپ پر ہیں, آپ کے فیصلوں پر ہے, آپ کے ایکشنز پر ہیں, کہ آپ جہاں پر جمہوریت کا, آئین کا, اظہار آزادی رائے کا بھاشن دیتے ہیں. تو آج سب کو پتا چل گیا کہ پاکستان میں کتنی آزادی اظہار رائے ہے. ویسے تو بہت عرصے سے پتا چل رہا ہے کہ پاکستان میں آزادی اظہار رائے نہیں ہے, جمہوریت نہیں ہے, ہم صرف جمہوریت کا راگ لاپتے ہیں. اس کا جو ہے کوئی ایسی بات ہی نہیں ہے پاکستان میں, بلکہ پاکستان میں تو ہر وقت ایسا لگتا ہے کوئی ڈکٹیٹرشپ کا دور ہے کہ آپ جو ہے کچھ اپنی مرضی سے بات نہیں کر سکتے, اپنی مرضی کی رائے نہیں دے سکتے. جو آپ کو لگتا ہے کہ کہیں نہ کہیں ہمارے پلان میں, ہماری باتوں میں جو ہے کہیں خلل پیدا کرے گا, اس کی زبان بندی کی کوشش کی جائے گی. تو عدلیہ کا, تمام اداروں کا بطور پاکستانی, اور میرا خیال ہے ہر پاکستانی ان کا احترام کرتا ہے اور کرنا بھی چاہیے. ادارے ہیں تو ہم ہیں, اور ہم ہیں تو ادارے ہیں. اگر ہم ہی اپنے اداروں پر تنقید نہیں کریں گے, ان کی اصلاح نہیں کریں گے, تو پھر باہر کے لوگ اگر کریں گے تو اس سے زیادہ میرا خیال ہے بری بات ہوگی, زیادہ بدنامی. تو یہ بدنامی پاکستان کے لیے بہت ہے کہ آج پاکستان میں ایک ہی دن میں 47 صحافیوں کو نوٹس جاری کیے گئے. وجہ کیا ہے؟ وجہ پتہ چلی کہ عدلیہ خلاف جو ہے مہم چلائی, ان کے اپنی آزادی سے جو اظہار رائے کیا کہ میں یہ سوچتا ہوں اس فیصلے کے بارے میں یہ سوچتی ہوں, اس فیصلے کو یوں ہونا چاہیے تھا. اور اس صرف قصور اتنا ہے کہ اپنے جو ہے ٹویٹ جو ہیں ان کے حق میں نہیں کیے, ان کے خلاف کیے ہیں. تو جیسے ہی یہ ٹویٹس آئے اور جیسے ہی پتہ چلا کہ نوٹس جاری ہو گئے, تو میرا خیال ہے میں نے ٹویٹ بھی کیا تھا کہ یہ جن صحافیوں کو نوٹس جاری ہوئے ہیں, نوٹس جاری ہونے کا مطلب ہے کہ ان صحافیوں کے فالوورز بڑھنے کا وقت ہوا جاتا ہے, لوگ والہانہ محبت کا اظہار کر رہے ہیں, لوگ کہہ رہے ہیں اسٹے اسٹرانگ جتنے بھی صحافی ہیں. تو یقین کیجئے وہ ٹویٹ پہلے ایک بندہ پڑھتا ہے, جب آپ ایسی باتیں کرتے ہیں تو وہ ٹویٹ اور وہ لوگ لاکھوں فالوورز تک پہنچ جاتے ہیں, اور وہ سب جو ہے زیادہ پھر جذبے سے بولتے ہیں, کیونکہ عوام ان کے ساتھ ہوتی ہے, کیونکہ اصل طاقت اسی کے پاس ہوتی ہے جس کے لیے جمہور آواز اٹھاتا ہے. پاکستان میں خدا کا واسطہ ہے جمہور کی آواز رہنے دیجئے. اس طرح زبان بندی سے کبھی بھی پاکستان کے مسائل حل نہیں ہوں گے. اللہ حافظ.